بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ وصلی علی محمد وعلی آل محمد شاہ زنجانی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اعلان عرض ہے کہ اس پلیٹ فارم کے ایک مقبول پروگرام ٹو ڈے قبولیت دعا کا وقت ٹرانسفر ہو چکا ہے زنجانی ٹی وی پہ یہ جاننے کے لیے کہ آج 24 گھنٹے میں کون سے اچھے لمحات آئیں گے کہ جب دعا کی جائے تو دعا بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہو نہ صرف یہ بلکہ آج کا اسم اعظم آج کے صدقات یہ سب جاننے کے لیے زنجانی ٹی وی کو ابھی سبسکرائب کریں آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا.